السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جیسے کہ ہم پہنچ چکے ہیں کربلا کے اندر اور اس ٹائم ہم حرم مولا عباس کے اندر جا رہے ہیں اور آپ کو زیارت کراتے ہیں مولا کے حرم شریف کی اور زری پاک کی. تو آج تین شبان ہے, تو چار شبان کو مولا عباس کی ولادت ہے, آج مولا حسین علیہ السلام کی ولادت ہے. یہ میں حرم کے اندر آ چکا ہوں ماشاء اللہ سے, ماشاء اللہ ماشاء اللہ. السلام علیکم امیر المومنین. اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید. بسم اللہ. میں آپ کو مولا عباس کے زہری پاک کی زیارت کرواتا ہوں. آپ ویڈیو کو مومنین کے ساتھ شیئر کر دیجیے گا اور چینل کو سبسکرائب کیجیے گا. اللہ تعالیٰ مولا عباس کے صدقے جتنے بھی مومنین مریض ہیں ان کی بیماریاں دور عطا فرمائے, جتنے بھی مشکل جتنے نہ مشکل آسان عطا فرمائے. مولا عباس کے حرم کے اندر میں پہنچ چکا ہوں ماشاء اللہ. بوس پیارا سجایا ہوا حرم پاک پھولوں سے بھی آپ کو وہاں سے بھی زیارت کرواتے ہیں. پہلے آپ کو زری پاک کی زیارت کرواتا ہوں. میں بالکل نزدیک زری پاک کے پہنچ چکا ہوں. یہ سامنے زری پاک ہے مولا عباس علیہ السلام. السلام علیکم امیر المومنین. اللہم صلی علی محمد و علی محمد. میرے سامنے اور آپ لوگوں کے سامنے زری پاک مولا عباس علیہ السلام. زری پاک مولا عباس علیہ السلام. تین شبان کی شب ہے اور کل چار شبان ہے مولا عباس کی ولادت. اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. اس ویڈیو کو لائک ضرور کرنا اور پیارا سا کمنٹ ہماری حوصلہ افزائی کے لیے. مولا عباس کی زیارت کروا رہا ہوں آپ کو تین شبان کو. زری پاک کے پاس پہنچ چکا ہوں مولا عباس علیہ السلام کے. زری پاک اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. جیسے کہ زیارت میں نے کر لی ہے اور ساتھ مومنین کو یہ بار جا کے زیارت دعا بھی کروں گا. حرم شریف مولا عباس علیہ السلام. امام باقر نال ہے بی بی لے کے آئیے مقام پوچھا ہے
ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਸੇਮ ਮੌਲਾ ਬਾਗ ਤਸ਼ਰੀਫ ਨਾ ਕਰਨ ਉਹ ਇਥੋਂ ਸਲਾਮ ਕਰਕੇ ਵਾਪਸ ਚਲੇ ਗਏ ਆਪਣੇ ਮੌਲਾ ਹੁਸੈਨ ਕਾ ਮੌਲਾ ਬਾਗ ਇਥੋਂ ਸਲਾਮ ਕਰੀਬ ਨਹੀਂ ਆਏ زیارت کروا دی آپ کو مولا عباس حرم شریف کی اور یہ تھوڑا نزدیک جا کے بتانا میرے کو ویڈیو شیئر کر دوں گا یہ جو مقام ہے بی بی ام البنین یار 11 محرم کی رات کو نا بی بی ام البنین مولا عباس کو یہاں سے سلام کر کے واپس مولا حسین کی طرف چلی گئی کہ یہ ہے نوکر ہم نوکر ہیں میرے اصل بیٹے ہیں مولا حسین پھر مولا حسین یہ مقام بی بی ام البنین ہے باپ ام البنین کا نام سے جانا حرم پاک مولا عباس علیہ السلام پھولوں سے سجایا ہوا ہے